جیسے ملکیات حالات ہیں اللہ ایسے حالات سے ہماری حفاظت فرمائے، اس پر ایک نیا کلام۔ کچھ لوگ ہیں آمادہ پھر ہم کو ستانے پر، کچھ لوگ ہیں آمادہ کچھ لوگ ہیں آمادہ پھر ہم کو ستانے پر، کچھ لوگ ہیں آمادہ پھر ہم کو ستانے پر، تبلیغ کا مرکز ہے، تبلیغ کا مرکز ہے، باطن کے نشانے پر، تبلیغ کا مرکز ہے، باطل کے نشانے پر، کچھ لوگ ہیں آمادہ آوار شرابی تھے جو ظلم کے عادی تھے، آوار شرابی تھے جو ظلم کے عادی تھے، انصاف بنے اچھے انصاف بنے اچھے، تبلیغ میں جانے پر انصاف بنے اچھے، تبلیغ میں جانے پر، کچھ لوگ ہیں آمادہ وائرس کو بھی جوڑا ہے، وائرس کو بھی جوڑا ہے، لوگوں نے درب ہی سے وائرس کو بھی جوڑا ہے، لوگوں نے درب ہی سے وائرس کو بھی جوڑا ہے، لوگوں نے دھرم ہی سے، کچھ لوگ کھڑے ہیں اب، کچھ لوگ کھڑے ہیں اب، کچھ لوگ کھڑے ہیں اب نفرت کے دہانے پر، کچھ لوگ کھڑے ہیں اب نفرت کے دہانے پر، ان میڈیا والوں سے جا کر کے کوئی پوچھے، ان میڈیا والوں سے، ان میڈیا والوں سے جا کر کوئی پوچھے، کیا ملتا ہے نفرت کی یوں آگ لگانے سے، کیا ملتا ہے نفرت
کیا ملتا ہے نفرت کی السلام علیکم جیسے ملکیات حالات ہیں